آخر ان کو یہ کیسے پتا چلا کہ اس صبح وہ جج کے سامنے اعترافی بیان دینے والا ہے؟ یہ تو تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو. یہ بات یا تو تمہیں پتا تھی یا مجھے. میں حقیقت میں تجھے اپنی بہو بنانا چاہتی ہوں اور یہی بات کرنے کے لیے میں آج تیرے پاس آئی ہوں. کل تک اگر اس نے میری بات نہیں مانی تو میں واقعی تمہیں چھوڑ دوں. نثار میں پریشان ہوں, تو کیا کرتا رہتا ہے, اب کس چکر میں پھنس گیا تو؟ یہ شاید آپ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پولیس میرے ایک دو دفعہ پوچھنے آئی ہوگی. دو بار نہیں, صرف ایک بار, وہ بھی آج شام کو. وہ ویسی غلط فہمی ہو گئی ہوگی ابا ان کو, مگر آپ فکر مت کریں, آج رات کو میں ان کی غلط فہمی دور کر دوں گا اور کل سے میں تیرے ساتھ رہوں گا. خامخواہ مجھے کھولنے اور باندھنے کی تکلیف کر رہے ہو. تم دروازہ بھی کھول دو تو میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی. تم نے سنا میں نے کیا کہا؟ میں اب یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی. اس وقت بہت رات ہو چکی ہے, صبح ہوتے ہی میں تمہیں چھوڑ دوں گا. لیکن میں اب یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی, سن لیا تم نے؟ نہ جاؤ, میں چلا جاؤں گا. میری موت کے ذمہ دار تم ہی ہوگے. گھر جانے کی صورت میں ڈیوڈ مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا, اور میں جانتی ہوں اغوا کا سارا چکر ڈیوڈ نے خود چلایا ہے. اب میں کسی بھی صورت میں ڈیوڈ کے پاس نہیں جانا چاہتی. تو پھر تم کیا چاہتی ہو؟ میں ڈیوڈ کو چھوڑ کے تم سے شادی کروں گی. تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہوگی. ہاں نثار, تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہوگی, بولو نا. تمہارا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ تم اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے مجھ سے شادی کرنے کی باتیں کر رہی ہو؟ آخر کیوں کروں گا میں تم سے شادی؟ کرنی ہوگی. میں اپنی ساری دولت, ساری جائیداد تمہیں دے دوں گی. میں ڈیوڈ کو بے دخل کر دوں گی. میں ڈیوڈ سے سیپریشن لے لوں گی. بس بس تم مجھ سے شادی کر لو, تم کروڑ پتی بن. بس نہیں چاہیے مجھے دولت. تھی تمنا مجھے کبھی دولت کی, میں نے بھی خواب دیکھے تھے کبھی کروڑ پتی, مگر اس خواہش کی بہت باریک قیمت ادا کی ہے میں نے. اب نفرت ہے مجھے دولت سے, نہیں چاہیے مجھے دولت. لیکن مجھے تمہاری ضرورت ہے. کیا تم مجھے یہاں چھوڑ سکتے ہو مرنے کے لیے؟ کیا تم مجھے مرتے ہوئے دیکھ سکتے ہو؟ ہاں, تم مرو یا جیو, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. ساری زندگی میں یہاں تمہارے لیے نہیں بیٹھ سکتا. تو ٹھیک ہے, مارو, مار دو, تم مار دو مجھے اپنے ہاتھوں سے. نہیں رہنا مجھے زندہ, مار دو کیوں نہیں بولو. میں تو تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں.
چل ہیم کوئی بات نہیں، اگر ایک کلیو ختم ہو گیا ہے تو کوئی اور سبیل پیدا ہو جائے گی۔ بہادر لوگ ہار نہیں مانتے، نہیں پریشان ہوتے۔ میں نے ہار نہیں مانی ہے سر، لیکن پریشان ضرور ہوں۔ اس لیے نہیں کہ رشید مر گیا تو اب کیا ہوگا، بلکہ اس لیے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ سب ہوا کیسے۔ کیا مطلب؟ سر، سر رشید اگلے دن میجسٹریٹ کے سامنے اعترافی بیان دینے والا تھا۔ یہ بات صرف مجھے پتا تھی اور ندیم کو۔ نہ ندیم نے کسی سے یہ بات کی، نہ میں نے کسی سے ذکر۔ کل وہ جج کے سامنے اعترافی بیان دینے والا ہے سر۔ کل وہ ساری سازشیں بے نقاب کر دے گا۔ ریلوے کالونی کے خلاف سازش کے پیچھے چھپے تمام چہرے بے نقاب کر دے گا سر، ایک ایک کا نام لے دے گا۔ کیا ہوا، تم کچھ کہہ رہی تھی؟ نہیں نہیں کچھ نہیں سر، میں چلتی ہوں، تھوڑا کام وام کر لوں۔ کوئی بات نہیں، سکینہ چاچی ہیں؟ وہ تو گھر پہ ہیں۔ اچھا، میں تو انہی سے ملنے آئی تھی۔ اچھا، صرف انہی سے؟ اعجاز چاچا کیسے ہیں؟ وہ سو رہے ہیں۔ اچھا میں چلتی ہوں۔ لگتا ہے تم سے شادی کا فیصلہ کر کے الٹا نقصان ہی کر لیا میں نے اپنا۔ پہلے کم از کم مجھ سے بات تو کر لیا کرتی تھی، اب تو پہچانتی بھی نہیں ہوں۔ باتیں کرنے کے لیے تو زندگی پڑی ہے، جب گھر لے آئیں گے تو جی بھر کے باتیں کر لیجیے گا۔ تم نے مجھے بیوقوف بنایا، جھوٹ بولا مجھ سے۔ کیسا جھوٹ؟ تم نے مجھے کہا کہ پولیس مجھے ڈھونڈ رہی ہے، میرے گھر پر چھاپے مار رہی ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ جب نہیں تھا، مگر اب تو ہے۔ پولیس کل شام تمہارے گھر پہ چھاپے مار چکی ہے۔ مجھے معلوم ہے، مگر کیوں؟ اب تم نے ایسا کیوں کیا؟ تم نے جولیا کو چھوڑنے کی بات کر کے ماسٹر کو ناراض کر دیا، اس لیے ماسٹر نے تمہارے پیچھے پولیس لگا دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ جولیا صحیح کہہ رہی تھی، تمہارا ماسٹر یعنی ڈیوڈ نے خود اپنی بیوی کو اغوا کروایا اور بعد میں تاوان بھی مانگا، مگر وہ سب یہ کیوں کر رہا ہے؟ آخر وہ چاہتا کیا ہے؟ جولیا کو مروانا۔ وہ جولیا کو مروانا چاہتا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ تم اس کے انکار پر مشتعل ہو کر جولیا کو مار دو گے اور اس کا مقصد پورا ہو جائے۔ اور اب؟ اب تو اس کا مقصد حل نہیں ہوا، آخر وہ اب کیا کرے گا؟ اب بھی وہی ہوگا جو وہ چاہتا ہے، تم جولیا کو قتل کرو گے۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا؟ میں ہرگز یہ نہیں کروں گا۔ تو پھر اغوا کے کیس میں جیل جاؤ گے۔ تو قتل کر کر کون سا بچ جاؤں گا؟ بچ جاؤ گے، قتل کر دو گے تو ماسٹر بچا لے گا، اور اگر نہیں کرو گے
تو 14 سال کے لیے جیل جاؤ گے. میں نے یہ بات صرف صفدر صاحب کو بتائی تھی. وہاں اس وقت اور تو کوئی نہیں تھا. تو کیا صفدر صاحب؟ نہیں نہیں, صفدر صاحب ایسا کبھی نہیں کر سکتے. وہ تو اتنے نیک اور مہربان انسان ہیں, وہ ایسا نہیں کر سکتے. کیا ہو رہا ہے؟ آرام. مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے. ہاں کہو. سارے ایک دو دن میں فضل چاچا کے ساتھ ہمارے گھر آ رہا ہے میری شادی کی بات کرنا. ہاں ہاں تو ٹھیک ہے, میں انہیں منع کر دوں گی. ویسے بھی میں ایک سزا یافتہ انسان کے ساتھ اپنی بہن کی شادی تھوڑی کرواؤں گی. یہ کہنا چاہ رہی تھی نا تم. ارے تم ٹینشن نہیں لو, اگر فضل چاچا یہاں نہیں آتے تو میں وہاں جانے کا سوچ رہی تھی. میں تو تم سے مزاح کر رہی تھی. لو ماسٹر صاحب, کافی دن بعد چکر لگایا جیکسن چوک کا. ارے اسی لیے تو میں اپنے ہاتھوں سے چائے بنا کے لایا ہوں آپ کے لیے. ارے ویری گڈ ویری گڈ, بہت اچھا کیا تم نے. آج ہم اتنے دن بعد آیا, ہم تمہارے ہاتھ کا چائے ضرور پیے گا. تھینک یو تھینک یو. ارے بھائی مقبول حسین, آج یہ سورج کدھر سے نکلا تھا اپنا ماسٹر صاحب؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, بالکل فٹ فٹ جا رہا ہے. بالکل بیٹھو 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 بیٹھو. واہ بھائی واہ. سورج تو آج بھی ایسٹ سے نکلا, لیکن ہم سوچا کہ آج ہم اپنا جنکشن محلہ جاتا ہے اور جا کے دیکھتا ہے کہ ٹی ٹی صاحب کے سر پہ بال موجود ہے یا نہیں ہے. صاحب یہ ٹی ٹی بابو کے سر کے بال کے جانے والے ہیں کیا؟ نہیں, دیکھو جب تک بیوی موجود ہے بیوی سر پہ سوار ہے, بال نہیں. اولڈ مین بال بھاگ جاتا ہے. اب تم اپنے آپ کو دیکھو, تمہارا بیوی تم کو جلدی چھوڑ کے چلا گیا نا, تمہارے سر پہ بال موجود ہے. تم ہماری طرح ٹکلا تھوڑی ہے. ویسے ماسٹر صاحب آج آپ ادھر کیسے نکل آیا؟ بھائی آج ہم بک بک کے موڈ میں. بہت عرصہ ہو گیا کہ ہم بک بک نہیں کیا. ہم کو بیوی یاد آیا اور ہم سوچا کہ ہم اپنا پرانا محلہ جاتا ہے, تم لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے خوب بک بک کرے گا, دبا کے بک بک کرے گا اور یاد کرے گا. تو آؤ چلو بک بک کرو نا, بک بک کر بک بک کر. سر جامو نے کام بہت اچھی طرح سنبھال لیا, بس اسے کچھ دن لگیں گے لوگوں سے رابطہ بنانے میں. اچھا ایک ضروری بات سنو. جی سر حکم. مجھے لگ رہا ہے کہ نیلم کو مجھ پر شک ہو گیا ہے. کیا آپ پر شک ہو گیا؟ کیسے؟ میری غلطی سے. ہو سکتا ہے کہ میرا خیال غلط ہو, لیکن اگر میرا خیال صحیح بھی ہے تو پھر یہ بہت خطرناک بات ہے. اس کا انتظام کرنا ہوگا.
رشید کی جگہ جامو کو مل گئی ہے, اس کا مطلب ہے کالونی والوں کی جان نہیں چھوٹی, خطرہ اب بھی موجود ہے. ہو سکتا ہے جامو باس کو جانتا ہو. یہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوگا, کوئی اور ترکیب سوچنی ہوگی. اور اگر اسے خرید لیا جائے تو؟ بے وقوف, اگر ایسا ممکن ہوتا تو میں اسے کب کا خرید چکا ہوتا. ماسٹر اتنا بے خبر نہیں ہے شہزادے. تو اتنی آسانی سے تو نہیں جا سکتا. چوریا کو مار دے. پولیس ان دونوں سے پہلے اغوا کے جرم میں تمہیں گرفتار کر لے گی. تو پھر میں کیا کروں؟ مجھ سے شادی کر لوں, ڈیوڈ سے میں ڈائیورس لے لوں گی.